بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. مائی نیم از کرن. میں آج آپ کو پانچ عجیب و غریب اور بہت ہی آسان ٹوٹکوں کے بارے میں بتاؤں گی اور ان سے فائدہ اٹھانے کے لیے آپ اس ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیں. موبائل فون کی خراشیں. موبائل فون کے اسکرین پر بن جانے والی خراشیں مٹانے کے لیے ان پر تھوڑا سا ٹوتھ پیسٹ لگائیں اور نرم کپڑے کی مدد سے صاف کر لیں. استری صاف کرنے کا طریقہ. بجلی کی استری کو اگر زنگ لگ جائے تو اخباری کاغذ پر نمک لگا کر اس پر رگڑنے سے زنگ دور ہو جاتا ہے. ہیضے سے بچاؤ. لیمو اور پیاز کا رس ملا کر پینے سے ہیضے میں افاقہ ہوتا ہے. پودینے کا رس پینے سے ہیضہ ختم ہو جاتا ہے. جائفل کا جو شاندہ پینے اور لونگ پانی میں ابال کر پینے سے ہیضے میں لگنے والی پیاس ختم ہو جاتی ہے. پیاز کے رس میں چٹکی بھر ہینگ ملا کر آدھے گھنٹے بعد پی لینے سے ہیضے میں شفا ملتی ہے. بوتلوں کو صاف کرنا. بوتلوں کی صفائی کے لیے بوتل میں تھوڑا سا واشنگ پاؤڈر اور ایک انڈے کا چھلکا کچل کر بوتل کے منہ میں ڈال دیں اور بوتل کو ہلائیں. پھر یہ سب الٹ کر باہر نکال دیں اور دھو کر صاف کر لیں. سفید کپڑوں کی پلاہٹ دور کرنا. سفید کپڑوں کی پلاہٹ دور کرنے کے لیے کپڑوں کو دھونے کے بعد پانی میں تھوڑا سا لیمو نچوڑ لیں. اب اسی میں کپڑے کھنگالیں اور نچوڑ کر سکھائیں. جب ریشمی سفید کپڑے کھنگالیں تو سفید سرکہ یا نمک ملا لیں اور سائے میں خشک کریں. کلونجی سے موٹاپے کا یقینی علاج. موٹاپا دور کرنے کے لیے نیم گرم پانی میں کلونجی کا باریک سفوف کر کے اسی کے برابر کالی مرچیں ملا لیں. اس کے ساتھ شہد اور ایک لیمو کا رس صبح نہار منہ پئیں. کلونجی زائد چربی کو ختم کرنے کے ساتھ ساتھ شوگر کنٹرول کرنے میں بھی مددگار ہے. مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں اور اس ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی ضرور کریں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہوتی رہے. اللہ حافظ.